بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل بیوٹی ورلڈ. تو کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے ویورز آپ لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. آج میں آپ لوگوں کے لیے اس ویڈیو میں لے کر آئی ہوں لیلن کی بہت ہی خوبصورت 3 پیس ڈریسز کے ڈیزائن، اور کچھ 2 پیس بھی ہیں. لیلن کی بہت ہی پیاری ورائٹی ہے آج کی ویڈیو میں، بہت زبردست کلیکشن ہے، اور آپ دیکھیں گے تو ان شاء اللہ آپ کو بہت مزہ آئے گا ویڈیو دیکھ کر ہی. تو ویورز یہ ملٹی برانڈس کی ڈریسز ہیں اور برانڈس پر آئے ہوئے ہیں. آپ لوگ پاکستان کی جو فیمس برانڈز ہیں جیسے الکرم ہو گئی، گل احمد ہو گئی، کیسریا ہو گئی، اور اس کے علاوہ بھی 2-3 برانڈز اور ہیں جو کہ آپ کسی بھی مال میں جائیں گے تو آپ کو تمام برانڈز جو ہے آؤٹ لیٹ مل جاتی ہیں، وہاں پر آپ وزٹ کریں گے تو ویورز یہ تمام ورائٹی آپ لوگوں کو مل جائے گی. یہ مکس برانڈ کی ہے، اور آج کل برانڈز پر بہت زبردست کلیکشن آئی ہوئی ہے. اس کے علاوہ مارکیٹ میں بھی کچھ ایسے ڈریسز آئے ہوئے ہیں لینن کے جن کے ساتھ وولن شال ہے. اور یہ جو آپ آج کی ویڈیو میں لیلن کے ڈریسز دیکھ رہی ہیں اس میں کچھ کرتی سٹائل میں سلی ہوئی ہیں، اور ٹراؤزر دیکھیں آپ، اس پر زپ لگی ہوئی ہے، بڑا اچھا سا سٹائل ہے. تو ویورز آپ ہماری آج کی ویڈیو سے سٹیچنگ کے سٹائلز بھی دیکھ سکتی ہیں بہت اچھے اچھے سے.